أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. صدق الله العظيم. اور اے پیغمبر، وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا کہ تمہارا پروردگار لوگوں کو گھیرے ہوئے ہیں، اور وہ دکھاوا جو ہم نے تم کو دکھلایا اس کو لوگوں کے لیے آزمائش قرار دیا، اور اسی طرح وہ درخت جس کی قرآن میں مذمت کی گئی ہے آزمائش کے لیے تھا، اور ہم ان لوگوں کو طرح طرح سے ڈراتے ہیں لیکن ان کی شرارتوں میں اور زیادتی ہوتی ہے.